اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دوستوں امید کرتا ہوں دوستوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب کو ہمارے چینل سلوشن بائی اسلام میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید۔ میری آپ سب کے لیے دوستوں یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کی ہر جائز خواہش کو پورا کرے اور آپ کو ہر قسم کی پریشانی، مصیبت اور بلاؤں سے ہمیشہ کے لیے دور رکھے۔ دوستوں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں اس چینل میں ایسے اسلامک وظائف اپلوڈ کرتا ہوں جن کے ذریعے آپ اپنے دنیاوی مسائل کو شرعی طور پر حل کر سکیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے دوستوں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کر کے نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک ڈائریکٹ پہنچ سکے۔ دوستوں ایک دفعہ پھر ایک نئی ویڈیو ایک نئے عمل کے ساتھ سلوشن بائی اسلام چینل کی طرف سے حاضر ہوں۔ آج کی ہماری ویڈیو کا دوستوں ٹاپک یہ ہے کہ 41 بار پڑھ کر پانی پر دم کر لیں، انشاءاللہ پرانی سے پرانی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ ہر طرح کی کھانسی سے آپ کو نجات ملے گی۔ ڈاکٹروں اور دوائیوں کا انشاءاللہ مکمل طور پر چھٹکارا حاصل ہوگا آپ کو۔ دوستوں یہ ایک بہت ہی آسان اور فائدہ مند وظیفہ ہے کیونکہ اکثر لوگ سردیوں میں کھانسی کا شکار رہتے ہیں اور کچھ لوگ تو سارا سال ہی کھانسی کا شکار رہتے ہیں۔ ان کی کھانسی ڈاکٹروں کے پاس دوائیاں کھا کھا کے ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہوتا، لیکن دوستوں انشاءاللہ اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کو کھانسی سے مکمل طور پر نجات ملے گی اور مکمل طور پر آپ کو اس سے چھٹکارا ملے گا۔ جتنی بھی پرانی کھانسی ہوگی، جتنی بھی خطرناک کھانسی ہوگی، انشاءاللہ آپ اس سے بچ سکیں گے۔ اس وظیفہ کی مدد سے آپ خطرناک کھانسی سے بچ سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو اور بھی بیماریاں لگ سکتی ہیں، یہاں تک کہ جب آپ کسی محفل میں بیٹھے ہوں تو آپ کو اس کی وجہ سے بے حد شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور آپ اس شرمندگی سے بھی انشاءاللہ بچ جائیں گے۔ اور سب سے بڑی بات، آپ عبادات بھی صحیح طرح ادا نہیں کر پاتے اگر آپ کو کھانسی ہو تو۔ اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی کھانسی ختم ہوگی اور آپ اللہ پاک کو راضی بھی کر سکیں، انشاءاللہ آپ عبادات صحیح طرح کر سکیں گے۔ انشاءاللہ دوستو اس وظیفہ کی مدد سے آپ ان تمام باتوں سے بچ سکتے ہیں، مطلب ہے ان تمام مشکلات سے جو کھانسی کی وجہ سے پیش آتی ہیں ان سے آپ مکمل طور پر بچ سکتے ہیں۔ عمل آپ کو دوستوں میں بتا دیتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ سب سے گزارش کر دیتا ہوں کہ آپ ہمارے ویڈیو کے نیچے جو لائک کا بٹن ہے اس کو پر ضرور کلک کریں اور ساتھ ہی ساتھ دوستوں ہمارے چینل میں سے آپ کوئی بھی وظیفہ بغیر اجازت لیے صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ دوستوں آپ سب سے بے حد دلی گزارش کرتا ہوں کہ آپ 5 وقت نماز کی پابندی ضرور کیا کریں۔ دوستو اس وظیفہ میں آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور ایک آیت ہے سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم۔ ایک دفعہ پھر سن لیں، سلام قولا من رب الرحیم۔ اس آیت کو آپ نے پڑھنا ہے۔ عمل کرنے کا طریقہ دوستوں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، عمل آپ نے کرنا کس طرح ہے۔ کسی بھی فرض نماز کے بعد آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے، یاد رہے سنتوں کے بعد نہیں، فرض نماز کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ تسبیح پر 41 مرتبہ یہ آیت پڑھ کر پانی پر دم کر لینی ہے اور پھر اس پانی کو آپ نے 3 دن تک تھوڑا تھوڑا پینا ہے۔ انشاءاللہ کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی، مکمل طور پر ختم ہوگا۔ ایک دفعہ پھر دوستو سن لیں کہ تسبیح کے دانوں پر آپ نے اس آیت کو سلام قولا من رب الرحیم کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے اور پانی پر دم کر لینا ہے اور پھر اس پانی کو آپ نے 3 دن تک تھوڑا تھوڑا پینا ہے۔ انشاءاللہ کھانسی مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ کسی بھی فرض نماز کے بعد آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، یاد رہے دوستوں فرض نماز کے بعد نہ کہ سنتوں کے بعد۔ انشاءاللہ دوستو اس عمل سے آپ کو مکمل طور پر فائدہ حاصل ہوگا۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس پریشانی سے جو کھانسی کی وجہ سے پیش آ رہی ہوتی ہیں اس سے آپ کو نجات ملے گی، آپ کو انشاءاللہ آپ کے گلے کو سکون ملے گا، آپ کو مکمل طور پر شفا ملے گی۔ آخر میں دوستوں آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور ساتھ ہی ساتھ دوستوں ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ دوستوں زندگی رہی تو ایک دفعہ پھر ایک نئی ویڈیو ایک نئے عمل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دوستوں اللہ حافظ، جزاک اللہ۔